भिवंडी शहर कॉर्पोरेशन। मैंने इससे पहले भी कहा कि वो हाथ मसीहा होते हैं जो हाथ दवा बन जाते हैं, जी हाथ पे शफकत होती है वो हाथ खुदा बन जाते हैं। जब एक कदम अल्लाह के हुजूर चलो तो अल्लाह दो कदम चलते कुरान के अंदर फरमा रहा है अल्लाह पाक। मैं डॉक्टर नूरुद्दीन साहब हमारे दरमियान तशरीफ लाने की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ कि होने के जितने खेल मुकद्दर के हो गए, होने के जितने खेल मुकद्दर के हो गए, हम डूबी नाव लें कि समुंदर के हो गए, खुशबू हमारे हाथ को छूकर गुजर गई, हम सबको फूल मार के पत्थर के हो गए,
امیدوار ہوں کہ کمیٹی کا ہے ملک میں اظہار خیال اس کے بعد انشاءاللہ آپ کافی کے ساتھ آپ کے روشن میدان بھی بن گیا ہو گئی ہے وہ وہاں پہ مصروف ہیں اور انہوں نے منتر کے مارکیٹ کا ہے وہ آ نہیں پائیں گے اس لیے جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو بھی پروگرام آج تک پندرہ مہینے بارہ اکتوبر کا جو بھی پروگرام کم سے کم 20 سے 25 پروگرام ہمارا چھوٹا بڑا ہو چکا ہے مگر ہم کو یہ فخر حاصل ہے ہماری کمیٹی والوں کو کہ ہمارے بچ میں سے پروگرام میں مہمان اور 16 یعنی جو بدو ہیں ان سے زیادہ رہتے ہیں کبھی کم نہیں کہتے اور تمام مہمان جن کو ہم دور کرتے ہیں وہ ہمیشہ حاضر رہتے ہیں مگر پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے یہ حادثہ ہو جانے سے مرتیو ہو گئی مجھے پتا آپ کا ہم تصویر نہیں لا سکے ان کی طرف سے میں اور بند کا صدر ہونے کے ناطے بھی میں آپ لوگوں سے معذرت خواہ ہوں اور چند رفتوں میں جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے یہ آج کا ایک مشاعرہ رفیق احمد انصاری جو ہمارے بند کے سرپرست تھے پولیس کا لوگوں کا انتقال ہو گیا آج کا یہ عظیم الشان مشاعرہ جو ان کے نام سے منسوب ہے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ لوگ ان شاء اللہ اگر اطمینان سے بیٹھے رہے اور مشاعرے کو سنتے رہے تو آپ لوگ یاد کریں گے ربیع بھائی کو یاد کریں نہ کریں مگر اس مشاعرے کے ذریعے ربیع بھائی کو یاد کریں گے یہ ربیع بھائی کے یاد کے بعد میں مہیب بھائی کو چھوڑے جس مشاعرے کا انعقاد کیا تھا صاحب کا ایک پورے وہ ساری تھی مشاعرہ تھا محمد داؤد کارپوریٹر کی خدمت میں
तुम पढ़े लिखे यहीं पे मिले। आज हम लोग तीन रात की दिक्कत में मोहम्मद हनीफ भाई जो है